جب نبی کا فلا روک کر خم میں سب کو بلانے لگے، جب نبی کا فلا روک کر خم میں سب کو بلانے لگے، جب نبی کا فلا روک کر خم میں سب کو بلانے لگے، کچھ کچھ صحابی ہوئے غم زدہ، مرتضیٰ مسکرانے لگے، مرتضیٰ مسکرانے لگے، جب کجاؤں کا منبر بنا تنگ دل سر کھجانے لگے، جب کجاؤں کا منبر بنا تنگ دل سر کھجانے لگے، بھاگ کر اب کہاں جاؤ گے، اونٹ بھی منہ چھپانے لگے، بھاگ کر اب کہاں جاؤ گے، اونٹ بھی منہ چرانے لگے، اور جب سنا خم میں اعلان حق شیخ جی بوکھلانے لگے، اور جب سنا خم میں شیخ جی بوکھلانے لگے، پرکٹے طائروں کی طرح دشت میں پھڑ پڑانے لگے، پرکٹے طائروں کی طرح دشت میں پھڑ پھڑانے لگے، اور جب مدینے میں پوچھا گیا دیر کیوں لگ گئی کیا ہوا، جب مدینے میں پوچھا گیا دیر کیوں لگ گئی کیا ہوا، واقعہ خم کا جل جل کے تب گھر میں سچ سچ بتانے لگے، واقعہ خم کا جل جل کے تب گھر میں سچ سچ بتانے لگے، جب نبی کا فلا روک کر خم میں سب کو بلانے لگے، کچھ صحابی ہوئے غم زدہ، مرتضیٰ مسکرانے لگے، نعرہ حیدری